बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे साथी, उम्मीद करती हूँ आप लोग सब बिल्कुल ठीक ठाक हैं, मज़े में अपनी लाइफ को खूब इंजॉय कर रहे हैं। आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो का टाइटल है कि जन्नत में भी फ़िरक़ावारियत होती है, और ये भी मोहम्मद अली मिर्ज़ा का ही क्लिप है, उनकी ही वीडियो है जिसके ऊपर हम रिएक्शन देने जा रहे हैं। तो चलिए वीडियो को देखते हैं और फिर इसके ऊपर रिएक्शन देते हैं और फिर करेंगे मज़ीद बातचीत। लेकिन अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और बेल आइकन को इसलिए आपने दबाना है ताकि कोई भी वीडियो लगती है तो नोटिफिकेशन आप तक आ जाए। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, वीडियो देखते हैं और फिर आगे करते हैं इस पर बातचीत। जन्नत में सिर्फ इंसानों को ही दाखिला नसीब होगा या फिर जिन्नात भी जन्नत के हकदार होंगे? यार दुआ करें इंसान ही पहुंच जाए जन्नत में, क्योंकि यहाँ तो बरेलवी देवबंदियों के जाने पर राज़ी नहीं है, देवबंदी बरेलवियों के जाने पर राज़ी नहीं है, अहले हदीस जो है वो इन दोनों के जाने पर राज़ी नहीं है, शिया सुन्नियों के जाने पर राज़ी नहीं है, और सुन्नी जो है वो शिया के जाने के ऊपर राज़ी नहीं है। बल्कि आपको याद होगा, आपके साथ ही एक दफ़ा मेरा वो क्वेश्चन आंसर सेशन चल रहा था, उसमें आपने एक जुमला मेरे ऊपर कस दिया था। जी हाँ, तो मैं उसी को रिपीट करता हूँ। वो जो अनीफ डार साहब ने एक मजमून लिखा था ना, उन्होंने कहा था कि जो जन्नत है वो वंडर्स से भरपूर होगी। ठीक है, शिया जो है सहाबा को जन्नत में देख के परेशान हो जाएंगे। ठीक है, उनको तरा निकल जाएगा यार ये भी जन्नत में। सुन्नी जो है वो शिया को जन्नत में देख के परेशान हो जाएंगे कि यार इनको तो हमने फंडिंग लेके काफिर करार दिया था। और बरेलवी देवबंदियों को देख के परेशान हो जाएंगे, देवबंदी बरेलवियों को देख के परेशान हो जाएंगे। तो इस पे आपने जो कुछ कहा था वो दोबारा रिपीट कर दें। मैंने कहा था आपको देख के सारे ही हैरान हो जाएंगे। मैंने कहा था आपको देख, क्योंकि मेरे ऊपर तो इजमा किया हुआ ना इनके मौलवियों ने। अच्छा जी, इंशाल्लाह इनको हैरानगी होगी। इस सवाल से एक और बात ज़हन में आ गई है कि ये जो जिन्नात होते हैं इनके भी कोई बाकायदा फ़िरके हैं? हाँ जी, वो बारे शरीयत में मुफ्ती अमजद अली साहब ने लिखा है कि जिन्नात में वहाबी भी हैं और सुन्नी भी हैं, शिया भी हैं। जाहिर है यकीनन वही गुमराहियां जो यहाँ पाई जाती हैं वहाँ पे पाई जाती हैं। अंबिया इनके अपने अलग हैं या हमारे? नहीं, अंबिया यही हैं, इस पे इजमाए उम्मत है कि पैगंबर इनके वही हैं, क्योंकि अगर ये चीज़ होती तो स्पेसिफिकली अल्लाह ताला जिक्र करता। ठीक है, अंबिया के पैगंबर। अब उस तरफ आ जाए जन्नत में, इसके बारे में वैसे सूफिया के यहाँ ये राय पाई जाती है, क्योंकि वो जज्बाती डॉक्ट्राइन को लेकर चल रहे होते हैं। वो कहते हैं कि जन्नत से हमारे अब्बा जी को निकाला गया था, तो जन्नत हमारे अब्बा जी की मिरास है, हमें मिलनी चाहिए, जिन्नों को नहीं मिलेगी। कहते हैं आदम तो इंसान था, तो वो जिस तरह हम कहते हैं ना कि जी वो ये प्लाट जो है वो हमारी अब्बा जी का ही हमें ही मिलेगा और किसी को नहीं मिलेगा। तो वो सूफिया के यहाँ ये कॉन्सेप्ट पाया जाता है। वाकई ये सवाल बड़ा, ये फेंकने वाला नहीं है, ये बड़ा मजबूत सवाल है कि उनके यहाँ ये पाया जाता है कि जी चूँकि जन्नत औलाद आदम की मीरास है, लिहाजा जिन्नात के लिए जन्नत में कोई जगह नहीं है। फिर वो लिखते हैं बाकायदा कि सैर करने आ सकते हैं, प्लाट नहीं मिलेगा। अच्छा, तो इनसे को पूछे कि यार आपने अलॉट करना है, ये आप जाके पूछ सकते हैं, बाकायदा किताबों में लिखा उन्होंने, हमें तो पता है। तो आपसे पूछ के तो अल्लाह ने अलॉट नहीं करना। और जन्नत इतनी बड़ी है कि वो बुखारी मुस्लिम हदीस है, जो सबसे आखिर में जन्नत में जाएगा ना, जो सबसे अदना दर्जी का जन्नती है, दोज़ख से निकाला जाएगा, उसको भी इस रुए अर्थ से 10 गुना बड़ी जन्नत मिलेगी। यानी 10 मिरेकल प्लैनेट्स अर्थ के बराबर उसको जन्नत मिलेगी। आप तो एक प्लाट के ऊपर तरह से, अगर आपको 40,000 किलोमीटर कुर्रे अर्ज का ये इतना बड़ा गोला पूरे की पूरी ज़मीन ही मिल जाए, आपको सिर्फ एक मुल्क, एक सूबा भी दे दिया जाए, आप कहेंगे बहुत है। तो अदना दर्जे के जनती के लिए 10 ज़मीनें हैं, तो जो आला दर्जे के उनको तो आप छोड़ देंगे। क्या है ऊरों वाला सिलसिला तारिक जमीर साहब से पूछ लीजिएगा, वो मेरी कॉम्पिटेंसी नहीं है। अच्छा, तो कुरान हकीम में एक सूरत ऐसी है जिसमें कैटेगोरिकली अल्लाह ताला ने 31 टाइम्स 31 दफ़ा जिन्नों और इंसानों दोनों को बैक वक्त एक सीगे से मुखातिब किया, तस्निया के सीगे से। आपको पता है ना, अरबी में वाहिद होता है, उसके बाद तस्निया और फिर जमा होता है। तस्निया होता है नहीं जिसमें 2 शामिल किए जाए। अरबी में जमा 3 से शुरू होती है। रब्बुल मशरिकी वल मगरिब, रब है मशरिक और मगरिब, ये सिंगुलर का सीगा। रब्बुल मशारिकी वल मगारिब, कई मशरक़ें और कई मगरिब, और रब्बुल मशरिक़ैनी और रब्बुल मगरिबैन, मशरिक़ैन और मगरिबैन, दो। तो ये तस्निया के सीगे साथ कुरान हकीम में एक सूरत है, वो है सूरतुर रहमान। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा, कुम नहीं आया, कुमा आया। ऐ जिन्नो इसके 2 भारी ग्रोह, तुम अपने रब की कौन सी
نعمتوں کو یا قدرت کی نشانیوں کو جھٹلاؤ گے، کیونکہ دوزخ کی آیات کے بعد بھی ذکر آتا ہے نا، تو دوزخ تو نعمت نہیں ہے. تو وہ مودودی صاحب نے صحیح ترجمہ کیا، انہوں نے ہر دفعہ اس کا ترجمہ چینج کیا ہے، کیونکہ اعلیٰ کا مطلب ہوتا ہے قدرت کی بڑی نشانی. جنت بھی بڑی نشانی ہے، دوزخ بھی بڑی نشانی ہے. تو وہاں پہ جب جنتیوں دوستیوں کا ذکر ہوا ہے اور کہا ہے مجرمین اپنی شکلوں سے پہچان لیے جائیں گے، ماتھے سے گھسیٹے جائیں گے، اور ولیعوذ باللہ اللہم اجرنا من النار. اس کے بعد پھر آیا فبی آلاء ربکما تکذبان. تو جن و انس دونوں کو مخاطب کر کے دوزخ کا ذکر بھی ہو رہا ہے سورۃ الرحمن میں، اور جن و انس دونوں کو مخاطب کر کے جنت کا ذکر بھی ہو رہا ہے، بلکہ جنت کا سب سے زیادہ ذکر اسی صورت میں ہوا ہے اور دوزخ کا بھی. تو اس کے بعد تو کوئی گنجائش نہیں رہنی چاہیے اس تذبذب میں بندہ پڑھ دے کہ بھی جن بھی جنت میں جائیں گے. نہیں، جن بھی شریعت کے مکلف ہیں، ان کے لیے بھی اینڈ رزلٹ وہی ہوگا. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. یعنی اللہ کی شریعت کی دو ہی مخلوقات پابند ہیں نا، جن اور انس، جو اپنی مرضی سے چوائس کرتے ہیں. باقی جو ہیں وہ تو فرشتے تو ویسے ہی پابند ہیں، اور جو جانور ہیں ان کے اوپر شریعت ہی کوئی نہیں ہے. اپنی ول سے گاڈ کو یعنی اوبے کرنا، یہ صرف انسان اور جن کے پاس اللہ نے رکھا. اور سر میں اس پہ اکثر جملہ بولتا ہوں، اپنی مرضی سے اپنے خدا کو چوز کرنا، یہ وہ بڑی کوالٹی ہے جو جبرائیل کے پاس بھی. جبرائیل نے خدا کو مانا ہے خدا کی مرضی سے، اور آپ اپنی مرضی سے گیون سرکمسٹانسز میں، مشکل اور اچھے حالات میں اپنے رب کو چوز کر لیتے ہیں. یہ وہ دولت ہے جو جبرائیل کے پاس بھی نہیں. اور میں تو ببانگے دول کہتا ہوں کہ جبرائیل اگر مجھ سے میرا ایمان ایکسچینج کرنا چاہے نا، تو میں اپنا ایمان دینے کے لیے تیار نہیں ہوں. کیونکہ یہ کوالٹی کہ آپ نے حالات و واقعات میں اپنے رب کے لیے خود ڈسین کیا تھا، خدا کو چوز کیا تھا، جبکہ آپ کے پاس خدا کے انکار کی گنجائش بھی تھی. یہ بڑی دولت ہے بنسبت اس کے کہ آپ کے پاس انکار کی گنجائش ہی کوئی نہیں. فرشتے تو اللہ قرآن میں جگہ جگہ کہتا ہے کہ وہ تو اللہ کے حکم کی نافرمانی کر ہی نہیں سکتے. ان کی پروگرامنگ میں ہی کہیں یہ چیز نہیں ہے کہ وہ انکار کریں گے. تو یہ بہت بڑی دولت ہے فرشتے سے بہتر انسان بننا، مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ. یہ بالکل آپ نے اپنے ایک لیکچر میں کہا تھا کہ پگڑی صرف کالی اور سفید سنت سے ثابت ہے، جبکہ سنن نبی داؤد میں حدیث نمبر 4064 کے تحت اپنی پگڑی کو زرد رنگ سے رنگنا، تو کیا یہ بھی سنت ہے؟ دیکھیں، یہ میرا کلپ جو پگڑی والا نا، وہ پورا 28 منٹ کا کلپ ہے، جس میں میں نے بتایا تھا کہ تمام لباس مرد پہن سکتا ہے، سرخ بھی، زرد بھی، اور پگڑیاں بھی. میں نے تو 12 لیکچر میں کہا آپ گرین پہنے، زرد پہنے، ساری پہنے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. حلال و حرام کا تو مسئلہ ہی نہیں ہے. میں نے کہا تھا کہ سنت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے 2 کلر ثابت ہیں، بلیک اور وائٹ. ٹھیک ہو گیا. یہ جو زرد والی حدیث بتا رہے ہیں نا ابو داؤد کی، یہ حدیث صحیح بخاری میں بھی ہے، اور میں نے یہ اس لیکچر میں بیان کی بھی ہے کہ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ میں داڑھی کو زرد کرنے کو پسند کرتا ہوں، کیونکہ میں نے نبی علیہ السلام کو داڑھی زرد کرتے ہوئے دیکھا ہے. اور نبی علیہ السلام جب یعنی داڑھی زرد کرتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ زردی کو اپنے کپڑوں پہ بھی اور پگڑی پہ بھی مل لیتے تھے. اچھا، یہ اس کانٹیکسٹ میں ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ نے زرد کلر کی اسپیشل پگڑی باندھی ہوئی ہوتی تھی، یعنی وہ داڑھی کا جو زرد رنگ ہے وہی کپڑوں پہ بھی آپ کو زرد رنگ پسند تھا. یعنی وہ زرد کلر آپ کہہ لیں ڈارک یلو جسے کہتے ہیں، تو پہلے یلو پہنے، یار پگڑی پہنے، آپ یلو پہنے، آپ گرین پہنے، آپ جس مرضی رنگ کی پہنے. میں تو شروع دن سے قائل ہوں. یہ تو لال رومال والوں نے کہا کہ گرین پگڑی پہننا غلط ہے. میرا کلپ تو لاکھوں لوگوں نے دیکھا ہے. میں نے ثابت کیا کہ نبی علیہ السلام نے تو گرین کلر کے کپڑے بھی پہنے ہیں. ابو داؤد ترمذی میں حدیث ہے. ہم نے تو کبھی بھی اس کو ناجائز نہیں کہا. وہ جو زرد کلر والا ہے نا، وہ اسپیسیفک زرد کلر نہیں، مطلب وہ رنگنے کے اعتبار سے. اگر کوئی پوری بھی پگڑی سفید زرد رنگ کر کے پہن لے تو پہنے ضرور، لیکن آپ کا عمومی عمل جو ہے وہ بلیک اور وائٹ ہی ہے. کوئی رنگ منع بھی کیا جیسے کہ اورنج رنگ؟ اورنج رنگ جو ہے نا وہ صرف اس کا احرام پہننے سے منع کیا گیا. ٹھیک ہو گیا. اورنج نہیں ہے، وہ زعفرانی کلر ہے. زعفرانی کلر وہ ہوتا ہے جیسے کسی بندے کی داڑھی کو آپ زرد دیں نا تو وہ زعفران کا کلر، یعنی آپ سمجھ لیں کوئی اینٹ کا کلر اور یلو کلر کے درمیان میں کر کے ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. زعفران آپ جا کے دیکھ لیں، اس کا بھی احرام منع ہے، عام حالت میں وہ بھی پہننا جائز ہے، کوئی کلر منع. پتہ نہیں جی چشتی کا رنگ چھیڑے گا. نیکسٹ کوشچن علی بھائی، کاروبار کرنے کے اسلامی رولز کیا ہیں؟ بنیادی اصول تو یہی ہے کہ غرر نہ ہو، دھوکہ نہ ہو، سودی کام نہیں ہونا چاہیے. بس اللہ خیر صلی اللہ. دھوکہ نہ ہو، دنیا جان کی چیز اس میں شامل ہے. باقی یہ کوئی نہیں ہے. یہ اصول
جی تو آپ کو ویڈیو امید کرتی ہوں اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے, دل مانتا ہے, تو اس کو آپ نے لائک کرنا ہے اور اپنی فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے. تو دیکھیں کہ نہ صرف انسان بلکہ جنات بھی ایگزسٹ کرتے ہیں اور اس کے اوپر بھی بہت ساری چیزیں لاگو ہوتی ہیں. تو پھر چلیں گے, پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, کسی نیکسٹ بات چیت کے ساتھ. اور مجھے تو ویڈیو خیر بہت اچھی لگی. اگر آپ کو بھی اچھی لگی ہے تو آپ لوگوں نے کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتانا ہے. اوکے جی, پھر ملیں گے. اللہ حافظ.